इलियाना चट्टान के किनारे पर खड़ी थी। हवा इसके बालों को झंझोड़ रही थी, जबकि इसके हाथ में एक छोटा सा नक्शो निगार वाला लॉकेट था, जिसे इसने जोर से थाम रखा था। आसमान में एक अजीब सा सुरमई रंग था, जो इसके अंदर की हलचल की अक्कासी कर रहा था। वो कभी भी जादू या तोहिमात पर यकीन नहीं रखती थी, लेकिन जब से इसने अपनी दादी की अटारी में ये लॉकेट पाया था, अजीब चीज़ें हो रही थी। सब कुछ एक हफ्ते पहले शुरू हुआ था, जब इलियाना ने पुरानी ख़ानदानी जायदाद को साफ करने का फ़ैसला किया। इसकी दादी का 2 माह कबल इंतकाल हो गया था और घर पुरानी यादों और गर्द से ढके हुए सामान से भरा था। इसने लॉकेट एक लकड़ी के संदूक में पाया, पुराने खतूत और तस्वीर के नीचे छुपा हुआ। ये खूबसूरत था, नक्शो निगार और नाजुक चैन के साथ, लेकिन इसमें कुछ परेशान कुन था। इलियाना के जिस्म में एक झरझरी सी दौड़ गई जब इसने लॉकेट खोला। अंदर एक छोटी पुरानी तस्वीर थी, एक औरत की जो अजीब तौर पर इससे मिलती जुलती थी। इसने कोशिश की कि इस बेचैनी को दूर कर सके, खुद को तसल्ली दी कि ये सिर्फ एक इत्तेफाक है, लेकिन फिर ख्वाब आने लगे। हर रात इलियाना अपने आप को इस जगह पाती, एक बड़ा बार रूम जो खूबसूरत लोगों से भरा हुआ था। लॉकेट वाली औरत वहाँ होती, जो नफासत से एक आदमी के साथ रक्स कर रही होती, जिसका चेहरा वो कभी ठीक से देख नहीं पाती। हर बार मंजर ऐसे ही ख़त्म होता। वो औरत अपने कंधे के ऊपर देखती, इसकी आंखों में खौफ होता और वो कहती, मेरी मदद करो। इलियाना ये एहसास नहीं झटक सकती थी कि ये ख्वाब सिर्फ इसके दिमाग का खेल है। इसने तहैया कर लिया कि वो लॉकेट की तारीख जान कर रहेगी। इसने घंटों पुराने ख़ानदानी रिकॉर्ड्स खंगाले, मगर इस औरत के बारे में कुछ न मिला। थक कर और नींद से महरूम, इसने अपने आखिरी ज़रिए से रुजू किया, एक पुराने ख़ानदानी दोस्त से जो मकामी दस्तानों के बारे में बहुत जानती थी। मिसेस टमूर एक 70 साल की खुश मिजाज औरत थी। उसकी आंखों में चमक थी और वो अपने शहर की तारीखी के बारे में ज़ख़ीरा इल्म रखती थी। जब इलियाना ने इसे लॉकेट दिखाया, मिसेस टमूर का चेहरा संजीदा हो गया। ये लॉकेट इज़ाबेल रेवेंसक्राफ्ट का है, इसने धीमी आवाज़ में कहा। वो तुम्हारी दूर की रिश्तेदार थी और इसकी कहानी बहुत दिल दुखी थी। इलियाना का दिल जानने के लिए मचल उठा। इज़ाबेल की मंगनी थॉमस कार्डवेल से हुई थी। वो दोनों बेपनाह मोहब्बत करते थे, मगर इनकी खुशी ज़्यादा देर न चल सकी। मंगनी की रात इज़ाबेल गायब हो गई। कुछ कहते हैं कि वो भाग गई थी और कुछ कहते हैं कि इसे उठा लिया गया था। थॉमस बहुत परेशान था और अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांस तक इसे ढूंढता रहा, मगर वो कभी न मिली। इलियाना ने सुनते ही अपने जिस्म में ठंडक महसूस की। क्या तुम्हें लगता है कि लॉकेट इसके गायब होने से मुतल्लिक है? इलियाना ने सवाल किया। मिसेस टमूर ने सर हिलाया। हो सकता है। कहानियाँ हैं जो ये कहती हैं कि इज़ाबेल की रूह कैद है और वो सुकून नहीं पा रही। लॉकेट हो सकता है इस राज को खोलने की चाबी हो जो इसके साथ हुआ। उस रात इलियाना ने लॉकेट को मजबूती से पकड़ रखा था। जब वो सोई, ख्वाब फिर आया, मगर इस बार कुछ अलग था। बाथरूम खाली था और इज़ाबेल वहीं मरकज़ में खड़ी थी, जिसकी आंखों में उदासी थी। मेहरबानी करके, इसने धीमी आवाज़ में कहा, थॉमस को ढूंढो, इसे सच पता है। इलियाना चौंक कर उठ गई। उसका दिल ज़ोर से धड़क रहा था। इसे मालूम था कि अब क्या करना है। अगली सुबह इसने थॉमस का आखिरी पता ढूंढा, एक पुरानी हवेली जो शहर के किनारे पर थी। हवेली टूटी फूटी थी, इसकी कभी भारी हुई शक्ल एक जंगल की झाड़ियों में थी। इलियाना ने भारी आवाज़ से दरवाज़ा धकेला। इसकी चुचराहट की आवाज़, अंदर हवा बहुत भारी थी और पुराने लकड़ी के फर्श के तख्तों के नीचे से आवाज़ें आ रही थी। जब अंदर कमरों में ढूंढती फिर रही थी, आखिरकार इसे एक छोटी सी स्टडी मिल गई जो पुरानी किताबों और पीले कागज़ों से भरी हुई थी। डेस्क पर इसे एक चमड़े की जल्द वाली जरीदा मिली। ये थॉमस की थी और जब इसने अंदर कागजात पढ़े, एक दिल दुखाने वाली कहानी सामने आई। थॉमस अपनी तलाश में बिल्कुल घुल गया था। यकीन था कि इज़ाबेल को एक हासिल शूटर ने उठा लिया है। इसने हर सुराख की पैरवी की, मगर सब बेकार था।
آخر کار اندراج اس رات کی تھی جو آخری اندراج تھی، جب اس کی موت ہوئی اور اس کے الفاظ نے الیانا کے جسم میں ٹھنڈک ڈال دی۔ مجھے پتہ چل گیا ہے کہ اسے کس نے اٹھایا۔ آج رات میں اس کا سامنا کروں گا پرانی ریونس کرافٹ اسٹیٹ پر۔ اگر میں واپس نہ آؤں تو سب کو پتہ چل جائے گا کہ میں نے اسے اپنے آخری سانس تک پیار کیا۔ الیانا کو معلوم تھا کہ اسے کیا کرنا ہے۔ اسے ریونس کرافٹ اسٹیٹ جانا تھا، جہاں سے یہ سب کچھ شروع ہوا تھا۔ اس نے اپنا حوصلہ جمع کیا اور وہاں چلی گئی، لاکٹ کو مضبوطی سے پکڑ کر۔ اسٹیٹ اور بھی زیادہ بھیانک تھا جتنا اس نے سنا رکھا۔ کھڑکیاں اندھیرے سے بھری گئی تھی، حویلی میں ایک نفرت بھری خاموشی تھی۔ اس نے اپنے آپ کو بار روم میں پایا، اس کے قدم کی آواز خالی حال میں گونج رہی تھی۔ جب وہ کمرے کے مرکز میں کھڑی ہوئی، اسے اچانک سے ایک ٹھنڈک محسوس ہوئی۔ ایزابیل، اس نے کمکاتی آواز میں کہا۔ ہلکی سی ہوا چلنے لگی اور ہوا بھی ٹھنڈی ہو گئی۔ پھر اس نے اس سے دیکھا۔ ایزابیل بار روم کے کنارے پر کھڑی تھی، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ الیانا، اس نے دھیمی آواز میں کہا، تمہیں سچ پتہ لگانا ہوگا، تب ہی میں آزاد ہو سکوں گی۔ الیانا نے سر ہلایا، اس کا عزم مضبوط ہو گیا۔ اسے وہ ہاتھ سے سوٹر ڈھونڈنا تھا جس نے ایزابیل کو اٹھا لیا تھا۔ اس نے حویلی میں ڈھونڈنا شروع کیا، اس کا دل زور سے دھڑک رہا تھا۔ جب وہ ایک دروازے کے بعد دوسرا کھول رہی تھی، آخر کار لائبریری کے پیچھے ایک چھپی ہوئی کمرے میں اسے جو ڈھونڈ رہی تھی وہ مل گیا۔ دیوار پر ایک پورٹریٹ لٹکا ہوا تھا، دھول سے ڈھکا ہوا، ایک آدمی کا تھا، لمبا کالے بالوں والا، تیز نیلی آنکھوں کے ساتھ۔ نیچے نیم پلیٹ پر لکھا تھا، لارڈ ایڈریان بلیک ووڈ۔ الیانا کا دماغ دوڑنے لگا جب اسے مسز وٹمور کی کہانی یاد آئی۔ لارڈ بلیک ووڈ ایک امیر اور طاقتور آدمی تھا جو اپنی بے رحمی کے لیے مشہور تھا۔ وہ ایزابیل کے ساتھ جنون کی حد تک محبت کرتا تھا، اور جب اس نے تھامس کو چنا، اس نے قسم اٹھا لی کہ اسے اپنا بنائے گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ اس نے کمرے میں مزید سوراخ ڈھونڈے۔ اس کی نظر ایک چھوٹے صندوق پر پڑی جو کونے میں رکھا تھا۔ اندر اسے کچھ خطوط اور ایک جریدہ ملا۔ جب اس نے پڑھنا شروع کیا، ایک ہولناک حقیقت سامنے آئی۔ لارڈ بلیک ووڈ نے ایزابیل کو اس کی منگنی کی رات اغوا کیا اور اسے اسٹیٹ کے نیچے ایک چھپی ہوئی کمرے میں بند کر دیا۔ تھامس کو سچائی کا پتہ چل گیا اور اس نے بلیک ووڈ کا سامنا کیا، مگر وہ ہار گیا اور قتل ہو گیا۔ الیانا کے ہاتھ کانپ رہے تھے جب اس نے بلیک ووڈ کے جریدے کی آخری انٹری پڑھی جو اس رات لکھی گئی تھی جب اس کی موت ہوئی۔ اپنے گناہوں کا بوجھ اور نہیں اٹھا سکتا، اور مجھے ہر جگہ تھامس کی الزام لگاتی آنکھیں نظر آتی ہیں۔ آج رات میں سب کچھ ختم کر دوں گا، خدا میرے روح پر رحم کرے۔ الیانا کو معلوم تھا کہ اسے وہ چھپی ہوئی کمرہ ڈھونڈنا ہوگا۔ اس نے اسٹیٹ کو چھان مارا، آخر کار ایک چھپے ہوئے ٹریپ ڈور ڈھونڈ لی جو اسٹڈی کے نیچے چھپی ہوئی تھی۔ اس نے نیچے اترنا شروع کیا، اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ ہوا ٹھنڈی اور نیم تھی اور دیوار پتھروں سے بنی تھی۔ ایک پتلے سے راستے کے آخر میں اسے ایک چھوٹا لوہے کا دروازہ ملا۔ اس نے اسے دھکیلا، اس کا سانس روک گیا۔ اندر ایک چھوٹا دھیمی روشنی والا کمرہ تھا اور وہاں زمین پر ایزابیل کا ڈھانچہ پڑا ہوا تھا اور ایزابیل اپنے منگنی کے گاؤن میں لپٹی ہوئی تھی۔ الیانا کے چہرے پر آنسو بہہ رہے تھے جب وہ بقیات کے پاس گئی۔ اس نے لاکٹ ایزابیل کے سینے پر رکھا، دھیمی سی دعا پڑھتے ہوئے۔ جیسے اس نے یہ کیا، ہوا گرم ہو گئی اور ایک نرم سی روشنی کمرے کو بھر گئی۔ شکریہ ایزابیل کی آواز دھیمی سے گونجی، تم نے مجھے آزاد کر دیا۔ الیانا نے ایک سکون محسوس کیا، اس نے سچائی کو ڈھونڈ نکالا تھا اور اب ایزابیل کی روح آخر کار چین پا سکتی تھی۔ اس نے واپس اوپر جانے کا راستہ ڈھونڈا، لاکٹ کا بوجھ اس کے دل سے اٹھ گیا تھا۔ جب وہ پھر سے چٹان پر کھڑی تھی، آسمان صاف ہو گیا اور سورج بادلوں سے نکل آیا۔ الیانا نے گہرا سانس لیا، اپنے چہرے پر دھوپ کی گرمی محسوس کی۔ اسے معلوم تھا کہ ایزابیل آخر کار سکون میں تھی۔ لاکٹ جو کبھی معمہ اور غم کا نشان تھا، ایک سمندر کی تہہ میں تھا جہاں سے وہ کبھی نقصان نہیں پہنچا سکتا تھا۔ اور جب الیانا چٹان سے دور چلتی گئی، اسے معلوم تھا کہ اس نے صحیح کیا تھا۔ گزرا وہ وقت اس کو سکون دے دیا تھا اور مستقبل اس کے لیے روشن تھا۔